السلام علیکم دوستو، میں علی اکرام اور آپ دیکھ رہے ہیں علی اکرام ولاگ۔ میں اپنے آفس میں ہوں اور جیسے آپ کو بتایا تھا کہ اسٹوڈیو کی سیٹنگ کر رہا ہوں۔ ابھی یہ تھوڑا سا کچھ اور چینجنگ کی ہے، یہ ٹیبل لگایا ہے کمپیوٹر کے لیے، یہاں پہ دو کمپیوٹر لگیں گے، باقی یہ سیٹنگ کچھ ابھی کرنی ہے جو کہ انشاءاللہ جلدی ہو جائے گی۔ اور آج میں اپنے شہر کی لوکل کیبل نیٹورک پہ ایڈورٹائزمنٹ دینے لگا ہوں، جس میں مجھے کچھ ٹیم چاہیے ورکنگ کے لیے، اپنے ساتھ یہاں پر کام کرنے کے لیے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ دو چار میں دن میں ایک اچھی ٹیم سامنے آ جائے گی، اور پھر پراپر یوٹیوب کے حوالے سے یوٹیوب اسٹوڈیو میرا چھوٹا سا بن جائے گا، جس میں میری پوری ٹیم میرے ساتھ کام کرے گی اور ہم مختلف موضوعات پہ جو میرے چینلز ہیں ان کے اوپر بھی ورکنگ کریں گے، اور ساتھ ولاگنگ وغیرہ بھی چلتی رہے گی۔ اور میری خواہش ہوگی کہ میں آپ لوگوں کو یوٹیوب کے حوالے سے جو بتا سکوں میں بتاؤں گا، جو خاص کر نئے، پرانے تو مہان گرو ہیں نا جی، تو جو نئے لڑکے کام کرنا چاہتے ہیں یا نئے لوگ آنا چاہتے ہیں یوٹیوب میں، وہ کائنڈلی رابطے میں رہیں اور کمنٹس باکس میں ہیلو آئے کریں، تو انشاءاللہ بہت جلد ان کے لیے یہ اسٹوڈیو ایک اچھا ثابت ہوگا، ایک رہنمائی یہاں سے بہترین ان لوگوں کو ملتی رہے گی اور گائیڈ لائن بھی ملتی رہے گی۔ اور باقی جو وقت کے ساتھ ساتھ میں بھی سیکھ رہا ہوں وہ بھی سیکھ جائیں گے۔ تو ابھی کے لیے اتنا ہی، بس دل کرتا ہے کہ تھوڑی تھوڑی ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کرتا رہوں، اس میں میرا بھی ایکسپیرینس ہوگا اور چینل بھی تھوڑا سا پروموٹ ہوگا جو نئے والا ہے۔ اور باقی آپ لوگ یار ویڈیو کو شیئر لائک لازمی کیا کریں، آپ کی عین نوازش ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ نے کے بعد۔